وسط جبهه‌ای بدون بیبی صدام زده میرم و تو به جام بمون ہمیں ضرورت نہیں ہے کہنے کی, خود شہید کے خون کی طاقت آپ نے دیکھ لی چند دنوں کے اندر, کہ خود اگر اخلاص اور خلوص پایا جائے تو پھر کسی میڈیا کی ضرورت نہیں ہوتی اور کسی پارٹی کی ضرورت نہیں ہوتی, کسی تنظیم کی ضرورت نہیں ہوتی. خون شہید کا خود جو ہے وہ دلوں کو لرزا دیتا ہے. آپ نے خود ملاحظہ کیا اور کل بھی کیا, میں نے خود بھی اس کو تجربہ کیا اور پہلے بھی بہرحال توفیق ہوئی ہے, لیکن انسان بعض اوقات سوچتا ہے سامنے والے کی حلیوں کو دیکھ کر کہ اس کو شہید سے کیا محبت ہو سکتی ہے, اس کی تو ظاہر زندگی سے نہیں لگتا کہ یہ شاید شہید کی یا شہید کی جو سیرت ہے یا جس تعلیمات ہے, لیکن کون سی چیز ہے جو اس کو کھینچ رہی ہے. یعنی واقعا ایک ایسی الہی طاقت ہے اور طاقت تھی جو نظر بھی آئی اور جو نظر آ بھی رہی ہے کہ اس نے دلوں کو ہلایا ہوا تھا. یعنی بعض کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیوں ہے, مگر تھا, وہ حاضر تھا, سینے پہ حاضر تھا, بچوں کو دیکھا, چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھا. یعنی اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ یہ نادیدہ یا یوں بس گزر جانے کے نہیں ہے کہ مثلا ہم بعض اوقات صرف واٹس ایپ پہ چیزیں فارورڈ کر دیں یا کوئی چیز اپلوڈ کر دیں اور ہماری ذمہ داری تمام ہو گئی, نہیں ہے. اس میں اصل میں پورے وجود سے ان چیزوں کو محسوس کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں آج ان سارے مقامات کو دیکھ کر, ہم اپنا کردار کتنا ادا کر رہے ہیں. سامنے والے نے تو اپنا کردار ادا کیا اور وہ چلا گیا خدا کی بارگاہ میں, اور یقیناً اس کے اثرات مرتب ہیں اور ہوتے رہیں گے, اور خود وہ خون جو ہے وہ اپنی طاقت لے کر آئے گا. لیکن ہم جو زندہ وجود ہیں, جو ظاہراً زندہ ہیں, اور اللہ کرے کہ ہم زندہ ہوں, نہ ہو ایسا نہ ہو کہ ہم ان احادیث کا شکار ہو جائیں کہ لوگ جو ہیں وہ جب مریں گے تب زندہ ہوں گے, ابھی خواب غفلت کے اندر ہیں, تو کہیں خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو. تو اس لیے بہرحال بہت ضروری ہے کہ بہرحال ہمیں جہاں بھی توفیق ہو, جس طرح بھی توفیق ہو, جس میڈیم میں توفیق ہو, چاہے ہم لکھ سکیں, چاہے بول سکیں, چاہے کہیں گفتگو کر سکیں, اصل اس ہدف کی طرف بڑھیں جس ہدف کی طرف شہید قاسم سلیمانی بڑھ رہے تھے اور پہنچ گئے. حرم بره یه روزیم یا نفس آخرم بره, منم باید برم, آره برم, سرم بره, نظارم یک حروم این طرف حرم بره, یه روزیم بیاد نفس آخرم.